اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا الحسن يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام. شب الجمعة شب دعاء شب مغفرة أمير الكائنات مشکل کشا کے بارگاہ اقدس میں ایام فاطمیہ کی جو ہے مجالس کا سلسلہ شروع ہوا ہے. مولا کے بارگاہ کو جو ہے سجایا گیا ہے کالے بینر سے. السلام علیکم یا بنت رسول اللہ, السلام علیکم بنت بنت رسول اللہ, السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا. تمام دوست احباب مومن مومنات کی حامد دعا گو ہے. مشکل کشا کے بارگاہ اقدس میں اللہ تعالیٰ سب کی حاج روائی فرما, مریض مریضوں کو شفا عاجل کر نصیب فرما. صدقے کونین کے صدقے میں پروردگارہ سب کو جن کو زیارت کی تو تمنا ان کو زیارت نصیب فرما, جو بیمار ان کو شفا دے, جو پریشان ان پریشانی کو دور فرما. بحق امیر المؤمنین بحق الزہرا سلام اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آل محمد.